وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لأهله والصلاة على أهلها ما بعد. میاں بیوی کے تعلق سے کچھ باتیں ہو رہی تھی، عورتوں کو کچھ پیغامات میں نے دیے تھے. آج جو اہم پیغام ہے میاں بیوی کے لیے وہ یہ ہے کہ میاں بیوی ایک دوسرے پر شک نہ کرے. بہت سی عورتیں ہم سے پوچھتی ہیں کہ ہمارے میاں کا تعلق فلا لڑکی کے ساتھ ہے، تو میں اپنی ان بہنوں سے ایک بات تو یہ کہتا ہوں، بتائیے اس کا آپشن کیا ہے؟ کیا آپ یہ چاہتی ہے کہ آپ اپنے شوہر کو چھوڑ دے؟ ہرگز آپ نہیں چاہے گی. تو پھر اس کا ایک ہی حل ہے کہ آپ ریزن تلاش کریں، آپ وجہ تلاش کریں کہ آپ کا شوہر آپ کو چھوڑ کر کسی دوسری چیز کی طرف کیوں جا رہا ہے. آپ اس ریزن کو تلاش کریں، اس وجہ کو تلاش کریں، اور پھر آپ اس کو پورا کرنے کی کوشش کریں. اگر آپ کا شوہر یہ چاہتا ہے کہ آپ بن سنور کر رہے ہیں، تو آپ بن سنور کر رہے تاکہ آپ کا شوہر کسی دوسرے کی طرف متوجہ نہ ہو. اور اگر اس کے بعد بھی آپ کا شوہر کسی دوسری چیز کی طرف متوجہ ہیں، تو آپ کوشش کرتے رہیے، انشاءاللہ آپ کا شوہر آپ کی طرف متوجہ ہوگا. لیکن بہت سی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ شوہر کا کسی سے کوئی تعلق نہیں ہے، بیوی کا کسی سے کوئی تعلق نہیں ہے، صرف غلط فہمی بدگمانیوں کی بنیاد پر میاں بیوی آپس میں لڑتے رہتے ہیں، ایک دوسرے پر سے اعتماد کو کھو دیتے ہیں. میں ایک واقعہ آپ کو سمجھاؤں کہ یہ ایک دوسرے پر سے اعتماد کو کھونا اور بدگمانی کتنی خطرناک چیز ہے. میاں بیوی میں ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ شوہر سفر کے لیے چلے گئے. شوہر بڑی عمر کے تھے، رات کا ایک حصہ گزر گیا، تو ان کے صاحبزادے نے جب محسوس کیا، جو جوائنٹ فیملی میں نہیں تھے، الگ رہتے تھے، کہ اماں اکیلی ہے، تو وہ اماں سے ملنے کے لیے چلا گیا اور کہا اماں ابو تو چلے گئے ہیں، سفر پر ہے، آج رات ہو چکی ہے، ابو نہیں ہے، تو میں یہاں سو جاتا ہوں. پلنگ کے نیچے بچہ سو گیا. اب جب پلنگ کے نیچے سو گیا، آدھی رات گزری، باپ آیا، باپ نے دروازہ کھٹکھٹایا، ماں نے دروازہ کھولا، باپ کی نظر پڑی کہ پلنگ کے نیچے کوئی سویا ہوا ہے. باپ نے غصے میں آ کر اس کے سر پر مارا، اس کا سر پھوڑ دیا. اب ماں چلا رہی ہے، تو وہ کہہ رہا ہے کیوں چلا رہی ہے، تجھے شرم نہیں آتی؟ تو نے اپنے گھر کے اندر ایک غیر محرم کو پناہ دی ہے، ایک فلا شخص کو تو نے پناہ دی ہے. وہ عورت کہہ رہی ہے تمہارا بچہ ہے. اب سر پکڑ کے یہ میاں بیٹھے ہوئے کہ میں نے کیا غلط کام کر دیا. یہ ہوتا ہے بدگمانی کے نقصانات. آج ہماری سوسائٹی میں یہی سب کچھ ہو رہا ہے کہ بیوی میاں سے بدگمان ہے، میاں بیوی سے بدگمان ہے، کوئی دلیل نہیں، کوئی تحقیق نہیں. اس لیے آپس میں ایک دوسرے پر اعتماد کرنا سیکھو، اور یہ شک والی بیماری ہے، اس کو ختم کرنے کی ضرورت ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.